السلام عليكم. یا شاہ ہمم اللہ کی قسم، یا شاہ ہمم اللہ کی قسم، نبیوں میں ہی جمتا جبریل در کی غلام، جبریل در کی غلام، یا شاہ ہمم سرکار کی آمد مرحبا، بیکار کی آمد مرحبا، چل مل کر بولو مرحبا، پر اوچا بولو مرحبا، عطا کی آمد مرحبا، عطا کی آمد مرحبا، بولا کی آمد مرحبا، بزور کی آمد مرحبا، سمت علی ایک سمت عمر، صدیق ادل عثمان ادل، ایک سمت علی ایک سمت عمر، صدیق ادل عثمان ادل، ہر کوئی فدا ہے اللہ کی قسم، یا شاہ ہمم اللہ کی قسم، سب زینت ان کا جلل بنما انوار عالم میں ہوگا، سب زینت ان کا جلل بنما انوار عالم میں ہوگا، ان جگ میں جگ میں مداروں نے، ان جگ میں جگ میں مداروں نے دیدار عالم میں ہوگا، اللہ کی قسم، یا شاہ ہمم اللہ کی قسم، جب منقطع بر دیتے جہان زمانہ کی جولی، سب سنت ان کا جل بنوا انوار عالم میں ہوگا، مختاج کا جب کے عالم ہے، مختاج کا جج کے عالم ہے، مختار کے عالم میں ہوگا، یا شاہ ہمم اللہ کی قسم، یا شاہ ہمم اللہ کی قسم، نبیوں میں ہی جمتا جبریل در کی غلام، جبریل در کی غلام، یا شاہ ہمم سرکار کی آمد مرحبا، بیکار کی آمد مرحبا، چل مل کر بولو مرحبا، پر اوچا بولو مرحبا، عطا کی آمد مرحبا، عطا کی آمد مرحبا، بولا کی آمد مرحبا، بزور کی آمد مرحبا، سمت علی ایک سمت عمر، صدیق ادل عثمان ادل، ایک سمت علی ایک سمت عمر، صدیق ادل عثمان ہر کوئی فدا ہے بن دے، ہر کوئی فدا ہے بن دے، دیدار عالم میں ہوگا، یا شاہ ہمم اللہ کی قسم، یا شاہ ہمم اللہ کی قسم، السلام علیکم.